بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جو لوگ ابو دھابی جانا چاہتے ہیں ان کو آئی سی اے کی اپروول لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ اتحاد ایئر لائن میں ابو دھابی جانا چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ جو یو اے ای انٹری جو لنک ہے ادھر جا کے آپ لوگ اپنا دیکھیں کہ ویریفیکیشن ادھر آتی ہے کہ آپ دو منٹ بھی نہیں لگتے۔ اگر ادھر ٹک مار آ رہا ہوتا ہے گرین کلر کا آ جائے تو آپ لوگ ٹکٹ لے کے جا سکتے ہیں۔ اگر اس میں ریڈ آتا ہے، کراس آ جاتا ہے، کانٹا سا بنا ہوتا تو پھر آپ لوگ انتظار کریں۔ جب تک وہ گرین نہیں ہوتا تو اس وقت تک آپ ٹکٹ نہ لیں اور روانہ نہ ہو ابو دھابی کے لیے۔ یہ صرف ریزیڈنٹ پرمٹ والوں کے لیے۔ تو آپ لوگ جو یو اے ای انٹری لنک ہے اس پہ جا کے آپ لوگ اپنا چیک کر لیں کہ آپ لوگوں کا اگر وہاں پہ گرین آ رہا ہے، گرین گڈ آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو نہیں پھر بھی سمجھ لگ رہی، کسی ٹریول ایجنسی کے آپ جائیں تو اس کو کہنا وہ گرین جو گڈ آتا ہے وہ آپ لوگ پہلے چیک کر لیں، پھر آپ ٹکٹ بک کروائیں۔ تو اگر آپ اتحاد ایئر لائن میں جائیں گے تو آپ نے ضرور کروانا یہ، تو اس کے بعد آپ ٹکٹ بک۔ اگر ریڈ آ رہا ہے تو پھر آپ انتظار کریں۔ کئیوں کا 3-4 گھنٹے کے بعد گرین ہو جاتا ہے، کئیوں کا 1-2 دن کے بعد خود ہی گرین ہو جاتا ہے۔ آئی سی اے کی اپروول لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ریزیڈنٹ پرمٹ والوں کے لیے بات کر رہا ہوں اور یہ ورک ویزے والوں کے لیے بات نہیں کر رہا۔ ریزیڈنٹ پرمٹ والے اپنے یو اے ای انٹری لنک میں جا کے آپ جو ہے وہ اب دیکھیں، اپنا جو بھی ویریفائی کریں کہ آپ کا ادھر گرین آ رہا ہے، گڈ آ رہا ہے، تو پھر آپ لوگ 2 منٹ میں چیک ہو جاتا ہے۔ تو نہیں پتا چاہ رہا کتنے آپ کے دوست ہوں گے ابو دھابی میں، ان سے پوچھ لیجئے گا کسی سے بھی۔ تو آپ لوگ ضرور دیکھیں اور پھر آپ جو ہے ٹکٹ بک کرائیں۔ ریڈ آ رہا ہے تو نہیں لینی ہے، انتظار کریں۔ اگر گرین آ رہا ہے تو آپ ٹکٹ لے کے جا سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ پھر بھی ایئر لائن کی ٹکٹ لینے سے پہلے آپ اس ایئر لائن کے ہیڈ آفس میں فون کر کے پوچھیں کہ جناب اس طرح میرا گرین بھی آ رہا ہے اور میں ٹکٹ لے کے جا سکتا ہوں، تو اگر وہ کہیں کہ ہاں جی جناب جا سکتے ہیں تو پھر آپ لوگ ٹکٹ لیں پھر جائیں، کیونکہ کبھی نہ کبھی تھوڑی تھوڑی دیر بعد ان کے کچھ نہ کچھ معاملات چینج ہوتے رہتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹ